الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أخبرني عن كلمات أعيش بهن ولا تكثر علي فأنسى. قال اجتنب الغضب. تاريخ دمشق ابن أبي شيبة مسند إمام أحمد بن حنبل اور الصحيحة کی ایک روایت کا ایک حصہ آپ کے سامنے میں نے رکھا. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک صحابی بیان کرتے ہیں کہ ایک بار رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس لگی ہوئی تھی. بہت سارے لوگ آپ سے مختلف قسم کے سوالات کر رہے تھے, دین سیکھ رہے تھے. سوال جواب سے بھی دین سیکھا جاتا ہے. اتنے میں ایک آدمی نے سوال کیا, اخبرنی عن کلمات اعیش بهن, اللہ کے رسول مجھے کچھ ایسی باتیں بتا دیجئے میں ان کے ساتھ زندگی گزاروں, یعنی زندگی بھر ان کو اپنے عمل میں کردار میں شامل کر لوں اور کامیاب ہو جاؤں. ولا تکثر علیہ, اللہ کے رسول بہت زیادہ باتیں مت بتا دیتا, انسا میں بھول جاؤں. کتنا ہوشیار آدمی ہے, ایسی بات پوچھ رہا ہے جو اپنی زندگی کا حصہ بنا لے اور کامیاب ہو جائے, لیکن بہت زیادہ نہیں, بہت زیادہ عمل نہیں کر پاؤں گا اور بہت زیادہ باتیں یاد نہیں رکھ پاؤں گا, اور جب یاد نہیں رکھ سکتا تو عمل کیسے کروں گا. ہوشیاری, عقل مندی, دانش مندی اس آدمی کی اس بات سے ظاہر ہے کہ بڑا ہوشیار ہے, دانش مند ہے اور اپنی بات بہتر طریقے سے کہنے کا سلیقہ جانتا ہے. لیکن کہاں کہہ رہا ہے, اس کے سامنے جس کو اللہ رب العزت نے جوامع الکلم عطا فرمایا, جس کی کوئی مثال نہیں, بے نظیر بے مثال. یہ دانشمند اور ہوشیار ہے تو مجلس کس کی ہے جو ہوشیاروں کا ہوشیار ہے, دانشمندوں کا دانشمند ہے, جو اللہ رب العزت کی نگرانی میں ہے, جو معصوم ہے اور ایسی صفت عطا فرمائی ہے اللہ رب العزت نے اس کو کہ گھنٹوں ایک آدمی اپنی بات کہتا رہے تو لوگوں کو کوئی بات سمجھانے میں کامیاب ہو اور میرے رسول ایک لفظ دو لفظ ارشاد فرما دے, اتنی ایک گھنٹے کی بات اور ایک دو لفظ برابر, بلکہ یہ اس پر بھی بھاری. یہ خالی خوش عقیدگی نہیں ہے, نہیں نہیں, تجربہ یہی دیکھ لیجئے. اس آدمی نے کیا پوچھا, زندگی بھر جس پر میں عمل کر سکوں کامیاب ہو جاؤں ایسی بات لیکن مختصر بتا دیجئے مجھے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک لفظ ارشاد فرمایا, کہا اجتنب الغضب, غصے سے دور رہو. اس نے پھر وہی عرض کیا, رسول اکرم نے پھر بھی اجتنب الغضب, غصے سے دور رہو. سبحان اللہ, باتیں تو اس حدیث میں بہت ہیں جس کو ہم رسول اکرم کی سیرت سے نکال کر آپ کے سامنے رکھتے, لیکن ہمارے اس پروگرام کا وقت بہت مختصر ہے تو ان باتوں کو چھوڑ دیتے ہیں. غور کریں اس بات پر, آدمی نے مطالبہ کیا کیا اور رسول اکرم نے اخسر المختصرات, اس سے مختصر پروگرام زندگی کا ہو ہی نہیں سکتا. کیا فرمایا, اجتنب الغضب, غصے سے دور رہو, غصہ مت کرو, کبھی کبھی غصہ مت کرو. ممکن ہے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کے بارے میں یہ بات معلوم ہو, آپ جانتے ہو کہ یہ آدمی بہت غسیلا ہے, غضبناک ہو جاتا ہے ذرا سی بات پر, بات تو تو میں میں سے لڑائی جھگڑے تک پہنچ جاتی ہے, نفرتیں عداوتیں قطع تعلق قطع رحمی ہو جاتی ہے. اب بڑی تقریر کرنا چاہیے تھی رسول اکرم کو کہ بھئی تم ایسا نہ کرو ایسا نہ کرو, تمہارے لیے یہ بہتر ہے یہ بہتر ہے, ایسا ہو جائے گا ویسا ہو جائے گا, لیکن نہیں, ایک لفظ اس نے کہا تھا نا, زیادہ نہیں تھوڑا سا یاد رکھ سکوں اس پر عمل کر سکوں. تو رسول اکرم نے کہا عمل بھی کر سکتے ہو یاد بھی رکھ سکتے ہو, یہ بھولنے کی چیز نہیں. اجتنب الغضب, غصے سے دور رہو. غصے سے اگر تم بچ گئے تو ہزار برائیوں سے بچ گئے. غصہ سب سے بڑی
बुराई बनकर सामने आता है, ये बुराइयों की माँ है। अक्सर हम देखते हैं खानदान में, रिश्तेदारों में, नातेदारों में, महल्ले में जो हमारे ताल्लुकात खराब रहते हैं, लड़ाइयां झगड़े रहते हैं, फसाद रहता है, नाराजगियां रहती हैं, टेंशन रहता है, अपने कारोबार हम खराब कर लेते हैं ताल्लुकात खराब के साथ, क्योंकि हर वक्त टेंशन उसी का लगा रखता है, उसने ऐसा कह दिया, उसने ये कर दिया, इसको ये कर दूं, उसको वो कर दूं। इन तमाम की जड़ काटने के लिए रसूल अकरम ने फरमाया इज्तनिबिल गज़ब, गुस्से से दूर रहो। यही तुम्हारी जिंदगी के लिए एक निकाती फार्मूला है, एक उसूल दिया जा रहा है, सारी जिंदगी इसको अपनाओ, गुस्से को करीब मत आने दो, तुम्हारी जिंदगी कामयाब हो जाएगी। हम आज जिस चौराहे पर खड़े हैं, मायूसियां हैं चारों तरफ, नाउम्मीदियां हैं, जुल्म है, ज्यादती है, और उसकी वजह से हमारी तबीयतों में झुंझलाहट और गुस्सा बढ़ रहा है, जिसकी वजह से हमारा किरदार बदनाम हो रहा है, क्या हम रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस फरमान को इख्तियार करेंगे, हिर्ज़िया बनाएंगे, अपनी जिंदगियों को कामयाब बनाने के लिए गुस्से पर कंट्रोल करना सीखेंगे, गुस्से को छोड़ना सीखेंगे? अगर सीख लें तो इससे बढ़कर बेहतर कोई उसूल नहीं हो सकता। अल्लाह रब्बुल इज्जत हमें और आपको नेक अमल करने की तौफीक अता करे। ऐसे ही और वीडियोस बनाने में हमारी मदद करें।